قریب نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے خبر دی انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے اور سات چکروں کے ساتھ طواف کیا پھر صفا مروہ کی سعی کی اس سعی کے بعد آپ کعبہ اس وقت تک نہیں گئے جب تک عرفات سے واپس نہ لوٹے صحیح بخاری حدیث نمبر 1625